मत मुझको, कुछ ताल्लुक ना रहा तेरे जाने के बाद। आईना टूट गया है तेरे जाने के बाद, एक अंधेरा सा बिछा है तेरे जाने के बाद। आप सबकी प्यारी समातों का शुक्रिया। बिला ताखीर टर्न का आगाज करूंगी माइक नंबर 6 से, जहां पर हमारी ही एडमिन टीम का हिस्सा MS हुसैन सर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम साइलेंट वेलकम। जी वालेकुम अस्सलाम और सभी समातों को सुबह का खैर और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी सर, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे? माशाल्लाह सलामत रहे अल्हम्दुलिल्लाह सर जी। सर आपकी टर्न है और खूबसूरत समाते मंतजर है, बिस्मिल्लाह कीजिए। जमा बस में अदब का तमाम समातों को खुश आमदे कासाए दीद लेके दुनिया में, कासाए दीद लेके दुनिया में, हमने दीदार की गदाई की, मेरे जितने भी यार थे सबने हस्बे तौफीक बेवफाई की। आंख में छाले पड़ जाते हैं, आंख में छाले पड़ जाते हैं, गहरे हाले पड़ जाते हैं, लंबी रातें, यादें, सिगरेट, होंठ तो काले पड़ जाते हैं। इश्क कहाँ आसान है साहेब, इश्क कहाँ आसान है साहेब, जान के ला जाते हैं, दिल टूटे तो ताल पड़ जाते, वो आए तो गर्मी देने अभी सच की खातिर लाख खवाले पड़ जाते हैं, लंबी रातें, यादें, सिगरेट, होंठ तो काले पड़ जाते हैं, तुम्हें तुम्हें उदास सी पाता हूं मैं कई दिन से, तुम्हें उदास सी पाता हूं मैं कई दिन से, न जाने कौन से सदमे उठा रही हो तुम, पाता हूं मैं कई दिन से, न जाने कौन से सदमे उठा रही हो तुम, वो शोकियां वो तबस्सुम वो कह कहे न रहे, हर एक चीज को हसरत से देखती हो तुम, छुपा छुपा के खामोशी में अपनी बेचैनी, खुद अपने राज की तशहीर बन गई हो तुम, मेरी उम्मीद अगर मिट गई, उम्मीद क्या है, बस एक पेशो पस है, कुछ भी नहीं, मेरी हयात की गमगीनियों का गम ना करो, मैं यक नफस का कुछ भी नहीं, आइयों पे रहम करो, वफा फरेब है तूले हवस से कुछ भी नहीं, अरे तगाफुल से क्यों शिकायत हो, मेरी पनाह मेरे एहसास का तकाजा है, मैं जानता हूं कि दुनिया का खौफ है तुमको, मुझे खबर है ये दुनिया अजीब दुनिया है,
یہاں حیات کے پردے میں موت پلتی ہے، شکست ساتھ کی آواز روح نغمہ ہے، مجھے تمہاری جدائی کا کوئی رنج نہیں، میرے خیال کی دنیا میں میرے پاس ہو تم، یہ تم نے ٹھیک کہا ہے تمہیں ملا نہ کر، مگر مجھے یہ بتا رہے ہو کہ کیوں اداس ہو تم، خپا نہ ہونا میری جرأت تخاطب پر، تمہیں خبر ہے میری زندگی کی آس ہو تم، میرا تو کچھ بھی نہیں ہے میں رو کے جی لوں گا، مگر خدا کے لیے تم مسیر غم نہ رہو، ہوا ہی کیا جو زمانے نے تم کو چھین دیا، یہاں پہ کون ہوا ہے کسی کا سوچو تو، مجھے قسم ہے میری دکھ بھری جوانی کی، میں خوش ہوں میری محبت کے پھول ٹھکرا تو، میں اپنی روح کی ہر ایک خوشی مٹا لوں گا، مگر تمہاری مسرت مٹا نہیں سکتا، میں خود کو موت کے ہاتھوں میں سونپ سکتا ہوں، مگر یہ بارے مصائب اٹھا نہیں سکتا، تمہارے غم کے سوا اور بھی تو غم ہے مجھے، نجات جن سے میں ایک لحظ پا نہیں سکتا، یہ اونچے اونچے مکانوں کی ڈیڑھیوں کے تلے، ہر ایک گام پہ بھوکے بھکاریوں کی صدا، ہر ایک گھر میں ہے افلاس اور بھوک کا شور، ہر ایک سمت یہ انسانیت کی آہ و بکا، یہ کارخانوں میں لوہے کا شور و گل جس میں ہے دفن لاکھوں غریبوں کی روح کا نب، یہ شاہراہوں پہ رنگین ساڑیوں کی جھلک، یہ جھونپڑیوں میں غریبوں کے بے کفن لاشے، یہ مال روڈ پہ کاروں کی ریل پیل کا شور، یہ پٹریوں پہ غریبوں کے زرد رو بچے، گلی گلی میں یہ بکتے ہوئے جوان چہرے، حسین آنکھوں میں افسردگی سی چھائی ہوئی، یہ جنگ اور یہ میرے وطن کے شوق جوان، خریدی جاتی ہیں اٹھتی جوانیاں جن کی، یہ بات بات پہ قانون و ضابطے کی گرفت، یہ ذلتیں یہ غلامی یہ دور مجبوری، یہ غم بہت ہے میری زندگی مٹانے کو، اداس رہ کے میرے دل کو اور رنج نہ دو، یہ غم بہت ہے میری زندگی مٹانے کو، اداس رہ کے میرے دل کو اور رنج نہ دو، اور اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کیا، اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کیا، عمر گزار دیجیے، عمر گزار دی گئی، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گلی، اب تو کسی طور بھی گزر جائے، کوئی اسرار زندگی سے نہیں، اس کے غم نے کیا سبھی کو معاف، کوئی شکوا بھی اب کسی سے نہیں، یوں پکارے ہیں مجھے پوچھا ہے جانا والے کہ ابے او ادھر آ، چاک گرے باں والے، بہت شکریہ. کیا کہنے ہیں، ایم ایس حسین سر ہمیشہ کی طرح سے عمدہ انتخاب،
کمال قلب الاحشہ. دعا گو ہوں پروردگار سے آپ کے دو سماوس ہیں رب کا تمام سماعتوں کو خوش آمدید. السلام علیکم. بڑوں کا مائک نمبر 7 کی جانب رضا بزمی ہے ہمارے ساتھ. تو محترم السلام علیکم. رضا بزمی سر کیا کرتے ہیں؟ مائک نمبر مائک ٹو پہ مائک ٹو مشکل ہے. ہاں دامی سر کیا آپ ایکٹیو ہیں؟ دامی سر ایکٹیو نہیں ہیں. آپ پڑھیں گے یا نیکسٹ کر دو؟ آپ نیکسٹ کر دیں، تھوڑا مصروف ہے بھائی. بہتر. مائک نمبر 8 سے محترم السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. بتائیں کیسے ہیں؟ ماشاء اللہ سلامت رہے. میں ٹھیک ہوں. آپ کی ٹرن آپ پڑھیں گے. آپ پڑھیں گے مائک نمبر 8 سے محترم. مائک نمبر 8 آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ پڑھیں گے؟ میں نے پوچھا. ہاں میں پڑھ دوں گا. تو 3 شاعر ہیں میرے پاس، چھوٹے اتنے بڑے نہیں. جی پڑھ دیجیے. افراز خوش آمدید. چلو میں آپ لوگوں کو سنا دیتا ہوں کہ عشق رسم و رواج کیا جانے، یہ طریقے یہ طور کچھ بھی نہیں، ہم آپ کے آپ ہمارے ہو جائے، بات اتنی ہے اور کچھ بھی نہیں. تو ناراض نہیں ہے نا میرے پاس؟ یہ غزلیں تو نہیں، یہ چھوٹے چھوٹے شعر ہیں. ٹھیک ہے جی. جی پڑھ دیجیے. یہ زمانے کی وفائیں میرے کام کی نہیں، مجھے اس کی وفا چاہیے کسی عام کی نہیں. اس کی تو ایک مسکراہٹ بھی انمول تھی، یہ تمام مسکراہٹیں کسی دام کی نہیں. مجھے غم ہے تو اس کے چھن جانے کا پرواہ مجھے پیر لگے الزامات کی نہیں. میرے ہاتھ دیکھ کر نجومی یہ بولا، بہت سی چاہتیں تیرے لیے ہیں باقی، لیکن تیرے ہاتھ میں کوئی بھی لکیر اس کے نام کی نہیں. ایک اور شہری جی کے، بہت اداس ہے کوئی تیرے چپ ہو جانے سے، ہو سکے تو بات کر کے کسی بہانے سے. تو لاکھ خفا سہی مگر اتنا تو دیکھ، کوئی ٹوٹ سا گیا ہے تیرے روٹ جانے سے. ہمیں نیند نہیں آتی انہیں یاد کیے بغیر، ہم نے انہیں چاہا بھی تو ان کی اجازت کے بغیر. اب شکایت کروں بھی تو کس سے کروں، وہ سو جاتے ہیں مجھ سے بات کیے بغیر. بہت شکریہ سر.